أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم أعبدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم أعبدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والفراق والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشروع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منبر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا دور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين
أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جبت الحسن والحسين جبت الحسن والحسين جبت الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين يا أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وبارك وسلم صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله المدار البديع الكريم ابن الكريم سلام مجھ پہ کر رازِ طریقت منجلی فخر کی سب منزلیں ہو جائیں گے واسطہ یا رب حسن بصری کا ہے اے خدا میرے حبیب پاک دل عشق کی ہو آپ دل میں مشتعل میرے حضرت بایزید پاک پاس کھول دے الفت کا اپنے مجھ پہ راز میرے حضرت سید قطب المدار دین دنیا میں تجھی پر ہو مدار ہوں محمد کے لیے کبریا کر درے باب محمد کا گدا صدقہ حضرت خواجہ محمود کا حمد میں اپنی مجھے رکھے خدا یا الہی شاہ پیارے کے لیے اپنی چاہت اور اپنا عشق دے میرے خواجہ شاہ شاہن ربانا انتہائے فخر کر مجھ کو آنا شاہ امن کے لیے اے ذوالکرم دور کر دل سے میرے کل ہم و غم اس شاہ محمود ثانی کے طفیل ہو نہ یا رب سوئے دنیا دل کو میل صدقے میں ہر شاہ معروف کے کر منور نور عرفا سے مجھے بہر شاہ مولوی عبدالجلیل دے بزرگی کرنا عالم میں ذلیل صدقہ خواجہ شاہ فضل اللہ کا راستہ بدلا لے اپنی راہ کا ثانی خواجہ شاہ پیارے کے لیے یا خدا حب محمد مجھ کو دے میرے ثانی مولوی عبدالجلیل تو ہی ہر حال میں میرا کفیل میرے خواجہ مولوی نجم الدین کر دے اپنے مہر سے روشن جبی میرے ذات پاک شمس الدین حق منکشف ہوں مجھ پہ حالات طبق میرے مرشد سید قدر علی سامنے تیرے ہو یا رب ملتجی ہو کرم سید حضر علی کا کبریا نسبت قدر جہاں کا واسطہ دل کو کر میرے منور آل رسول کے لیے دین عبد الغفار شاہ راہ خدا کا واسطہ دین دنیا کے بر آئے میرے کام بے طرف تو جملہ یا رب انعام آمین یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا
Thank you.
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا ومولانا ومولانا وكريمنا محمد وبارك وسلم عليه. یا اللہ جو کلمہ کلام پڑھا گیا ہے یا اللہ محفل نعت منتخب پیش کی گئی یا اللہ اس میں کوئی خستن یا جبرن تو غلطی ہو گئی ہو تو معاف فرما اپنی بات آئے رسول اکرم کو قبول فرما یا اللہ اس کا طعام کا خوشبو کا پانی کا نظرانہ کا سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آئے اکرم سے پیش کرتے ہیں قبول فرما یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما لیجیے یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے یا اللہ اس کا نظرانہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین علیہ السلام تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ تمام صحابہ کرام تمام تابعین تبع تابعین تمام ازواج المطہرات خلفاء راشدین کتب غوث شیخ شاہ دال والمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ تمام سلاسل کے بزرگوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ بالخصوص تخصیص حضرت سیدنا بدیع الدین زندہ شاہ مدار قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ حضرت شیخ محی الدین عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ حضرت خواجہ خواجگر حضرت سیدنا معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ ان کے درجات بلند فرما یا اللہ ان کے فیوز و برکات ہمیں عطا فرما یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے یا اللہ ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہمیں شفا عطا فرما یا اللہ ہمارے حضرت کو صحت و تندرستی اور شفا کلی عطا فرما یا اللہ ان کا سایہ ہمارے سروں پر تعمیر قائم فرما یا اللہ ہماری خانقاہ کے فیوز و برکات تمام عالم اسلام میں پھیلا دے یا اللہ حضرت علامہ صادق سعیدی صاحب کو صحت و تندرستی عطا فرما یا اللہ ان کا سایہ ہمارے سروں پر تعمیر کر دو یا اللہ ہمارے گھروں میں اسپتالوں میں یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت و تندرستی اور شفا کلی عطا فرما یا اللہ ہماری اس خانقاہ کو تا قیامت شاد و آباد فرما یا اللہ حضرت سیدنا بدیع الدین زندہ شاہ مدار کا سالانہ عرس جاری و ساری یا اللہ میں خوب عقیدت اور جوش و احترام سے منانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ میں خوب بابا مدار صاحب کے فیوز و برکات لوٹنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اپنے دامنوں کو یا اللہ ان کی نظر کرم سے بھر کے لے جانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جتنے بھی حاضرین یہاں پر آئے ہیں یا اللہ ملک کے بیشتر علاقوں سے یہاں پر حاضرین پہنچے ہیں یا اللہ ان کی جو بھی مدد مرادیں ہیں یا اللہ تو بہتر جانتا ہے یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں حضرت بابا مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں ان کی پوری فرما یا اللہ ہم پر سے آفت و بلیات مصیبت پریشانی جادو ٹونے کو سحر کو آزمائشوں کو دور کر دے یا اللہ ہمیں نماز پنجگانہ قائم کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمیں شیطان لعین کے وسوسات سے اس کے مکر و فریب سے اس کے شر سے اپنے نفس کے شر سے تو اپنی پناہ میں رکھ یا اللہ ہمیں بار بار حرمین شریفین کی باادب حاضری نصیب فرما یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت و تندرستی اور شفا کلی عطا فرما یا اللہ ہمارے گھروں میں خیر و برکتیں عطا فرما یا اللہ جو بہن بیٹیاں بغیر بر کے یا اللہ گھروں میں بیٹھی ہیں یا اللہ غیب سے دور کا انتظام فرما یا اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں نیک صالح روزگار عطا فرما یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح دریدہ اولاد عطا فرما یا اللہ میں رزق حرام سے بچا یا اللہ تو ہماری مدد فرما رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل یا اللہ ہمارے دلوں میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اولیاء اکرام کی محبت کو موجزن فرما دے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما محمد وبارک وسلم صلوا علیہ جب تمہیں واپسی ہو یا اللہ لبے ہو لا Come on up.